बैक टू द शो। और अब ओकाड़ा से डॉक्टर गुलरेज डॉक्टर नजम सेठी साहब से क्या जानना चाह रहे हैं? एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया जो है ये तो नून लीग का भी हमेशा पहले होता था, जैसे मतलब कि वो स्टेटमेंट ये ख्वाजा आसिफ जैसे बंदे ने दी हुई है, और नवाज शरीफ और मरियम नवाज ने भी मतलब कि दहशत गर्दी है उसके पीछे वर्दी है वाले नारे लगवाए में अपने जलसों में और रायबंड वगैरह में जब ये होते थे अपोजिशन में। तो ये पीटीआई को क्यों ज़रा सा भी ये एंटी इस्टेब्लिशमेंट होने की वजह से सिर्फ जो है ना इतना अताब का निशाना बनाया जा रहा है? मतलब इसकी क्या वजह है कि पीटीआई को मुसलसल 3 साल से किया जा रहा है? मतलब वो तो इतना सवियर बोलते भी नहीं है, मतलब बोटियां नोच लेंगे वाली जैसी स्टेटमेंट जो वजीर दिफा की है वो तो मतलब ऐसी कभी बात नहीं की, मेरा ख्याल में किसी ने भी ऐसे नहीं बात की। तो इसकी क्या वजह समझ में आती है, कोई आप एक्सप्लेन कर सकते हैं? बिल्कुल एक्सप्लेन कर सकता हूँ। आप माजरत के साथ थोड़ी सिलेक्टिव मेमोरी है। खान साहब ने जो बातें कही हैं और जो पीटीआई ने जो जिस किस्म की एंटी इस्टेब्लिशमेंट बातें की हैं और हथियार इस्तेमाल किए हैं, वो मेरा ख्याल है तारीख़ में, मैंने 70 साल की पाकिस्तान की तारीख़ में ऐसे कभी चीज़ इसके करीब भी नहीं आती। ख्वाजा ने 1-2 दफ़ा मेरा ख्याल है गरजा है, एक आध दफ़ा नवाज शरीफ साहब ने कोई बात की है, एक दफ़ा मुझे याद आता है आसिफ ज़रदारी ने भी बात की थी। मगर मोस्ट इम्पॉर्टेंट कि ये बात करके तो फिर सॉरी करके और आगे बढ़ते हैं और फिर जाके जफ़ी पा लेते हैं और इन द मीन वाइल एस्टेब्लिशमेंट के अंदर तब्दीली आ जाती है, नए चीफ आ जाते हैं तो ये नए चीफ के साथ गपशप मार के जफ़ी पा के बह जाते हैं। दैट्स वाई दे कीप कमिंग बैक। तो अब खान साहब तो बहुत आगे निकल गए ना। खान साहब के वो तो इल्ज़ाम जो है वो तो एक्चुअली बगावत का भी है ना। अगर आप शायद पीटीआई के सपोर्टर हैं इसलिए आपका ख्याल है कि नहीं वो तो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था या आपने कन्विंस कर लिया, ऐसी बात नहीं है। पीटीआई जो पीटीआई ने किया है ये मैंने ऐसी कभी चीज़ नहीं, जो गाली गलोच आपने की है पीटीआई ने, जो खान साहब ने खड़े होके और बातें की हैं आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़, एक्स आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ भी और करंट आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ भी एंड सो ऑन, तो ये तो पाकिस्तान की तारीख़ में ऐसी कोई चीज़ नहीं हुई। तो कंपेयर नहीं कर सकते आप। वो एक आध दफ़ा पार्लियामेंट में खड़े होकर किसी ने ख्वाजा साहब ने कह दिया, उसके बाद ख्वाजा साहब लेट गए, तो आप भी लेट जाए ना, तो क्या हो जाएगा? आप लेट जाए, सॉरी कर ले, माफ़ी मांग ले, भाई साहब माफ़ कर दो असी तुहाडे नौकर हाँ, तो चलो गल अगे बढ़ती है। तुसी तो एक गल तो बाद दूजी गल ते आ जाते हो। तो ये आप प्लीज़ मेहरबानी करें रिकॉर्ड को सही रखें कि आपने जो चौके छक्के मारे हैं, मेरा ख्याल है उसके कंपैरिजन में तो मियां नवाज शरीफ ने पीपल्स पार्टी ने इक्का दुक्का ले लिया होगा और वो भी शायद रन आउट हो गए होंगे। अच्छा, ये डॉक्टर गुलरेज ये इसी से ये पॉइंट आपसे जानना चाह रहे हैं कि आप बार बार कहते हैं कि अपने वाइट हॉर्स से नीचे उतरे, पीटीआई को कहते हैं, वो कहते हैं कैसे नीचे उतरे? खान साहब इनविटेशन दे चुके हैं बार बार कि मैं बातचीत को तैयार हूँ। अब वो क्या करें? वो कहें कि मैं करप्शन को लीगल समझता हूँ, या फिर वो ये कहें 9 मई में मुझे फांसी दे दो। हुकूमत के पास ताकत है, तो हुकूमत अपने वाइट हॉर्स से नीचे क्यों नहीं उतरती? आप हुकूमत को क्यों नहीं कहते कि वो आगे बढ़ें और वो बातचीत करें? अच्छा जी, अब आप कह रहे हैं कि जी खान साहब तो वाइट हाउस से उतरे हुए नीचे और वो कह रहे हैं हुकूमत जो है वो वाइट हाउस से नीचे उतरे, यही कह रहे हैं ना आप। और तो एक्चुअली सूरत हाल मेरा ख्याल है 2 हाथ से ताली बजती है। खान साहब कभी कहते हैं मैं हुकूमत के साथ बात करने के लिए तैयार ही नहीं हूँ, मैं तो इस्टेब्लिशमेंट के साथ ही बात करूँगा। तो ये तो फिर खान साहब नहीं ना नीचे उतर रहे, बिकॉज इस्टेब्लिशमेंट ये कहती है हम तो है ही नहीं गेम के अंदर। गेम के अंदर तो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट से बात करें, आगे डिस्कस करें कि अगली इलेक्शन कब होगी, क्या होगा, पार्लियामेंट के आए। आप तो पार्लियामेंट में भी नहीं आते एंड सो ऑन। तो ये नहीं सही बात कि जी गवर्नमेंट तैयार नहीं है। देखिए इस वक्त कुछ 2-3 बड़े संगीन किस्म के इल्ज़ाम लगे हुए हैं खान साहब के ऊपर। वन ऑफ दम इज़ ऑफ द 9 मई एंड मेक नो मिस्टेक अबाउट इट। उसके लिए काफ़ी एविडेंस है और मेरा ख्याल है अगले 1 आध दिन में जनरल फैज़ को भी सज़ा हो जाएगी, उसके अंदर भी कुछ चीज़ें निकलेंगी कि क्या हुआ और क्या नहीं हुआ। बट चले, दूसरी बात यह है कि नेगोशिएशंस इसलिए आगे नहीं बढ़ती कि खान साहब को कोई ट्रस्ट नहीं करता। खान साहब इतने यू टर्न्स लेते हैं कि नोबडी कोई गारंटी देने के लिए तैयार नहीं है। नवाज शरीफ साहब के लिए तो सऊदी अरेबिया ने गारंटी दे दी थी ना, और आसिफ ज़रदारी ने तो अपनी गारंटी दे दी थी खप्पे पाकिस्तान। तो एंड सो ऑन। तो खान साहब इज़ नॉट रेडी टू टॉक। वो कहते हैं मेरी बात होगी या किसी और की बात नहीं होगी। अभी एक प्रोग्राम मैं देख रहा था कि एक हमारे सहाफ़ी दोस्त हैं, वो बता रहे थे कि खान साहब जिस दिन प्राइम मिनिस्टर बने हैं उसके अगले दिन उन्होंने DGFIA और IB को बुला लिया और कहा कि ये लिस्ट है, ये लोग हैं, इनको पकड़ो, अंदर करो, इनके नीचे निकालो, इनके ऊपर क्या क्या और जेलों में डालें इनको। तो खान साहब तो पहले दिन से इस किस्म की इंतकामी कार्रवाई शुरू करने वाले थे
اور آخری پوائنٹ آپ کا کہ یہ لوگ تو سارے کرپٹ ہیں تو ان اور خان صاحب تو بڑے صاف ستھرے ہیں. That's not the case. معذرت کے ساتھ بالکل آنیسٹلی جو کرپشن کے پی میں ہوئی ہے پی ٹی آئی نے کی ہے, اور جو کرپشن خان صاحب کی ایکسٹینڈڈ فیملی نے کی ہے, وہ کچھ چھپی بھی بات نہیں ہے. جو پنجاب کے اندر جو ہو رہا تھا بزدار اینڈ دا فرینڈز آف دی بیگم, اب رہنے دینا اس بات کو. جو بات تسلیم کرنے والی ہوتی ہے اگر آپ وہ تسلیم کر لیں تو بات آگے بڑھتی ہے. اگر آپ وہی نہیں تسلیم کرتے اور یہ کہتے ہیں جی یہ تو چور تھے اسی صاف ستھرے سنو وائٹ نہ تھے, ایسا کام نہیں چلتا. اگر آپ ہوتے تو شاید تھنگس مائٹ ہیو بین بیٹر, بٹ یور گورنمنٹ پی ٹی آئی گورنمنٹ از ناٹ بین لائک دیٹ. پی ٹی آئی گورنمنٹ واز اے بیڈ گورنمنٹ فار 4 years and it was a corrupt government and Punjab was and KP were the sources of corruption. تو اس لیے یہ ذمہ داری تو لینی پڑے گی نا خان صاحب کو ایز پرائم منسٹر. یہ کارڈ سے جی میں تو پتہ ہی نہیں سی کی ہو رہا ہے, میرے یار دوست کرتے پے سن, میری بیوی دی یار دوست کرتے پے سن, وہ جو چیف منسٹر میں لگایا سی جنہوں اسی کیا سارے نے کیا انہوں کڈو ہے تو کرپشن ہو رہی ہے, اور نہیں جی انہوں میں نہیں کڈنا. دس از ناٹ آن نا, بی فیئر. ٹھیک ہے. اب شانگلہ سے فضل ہادی. پچھلے کئی پروگراموں میں آپ نے پاکستانی معیشت کے لیے بہت برا عکس دکھایا تھا, لیکن ابھی سٹی صاحب ہم نے اپنی توقعات کو سی پیک کے پروجیکٹس کے ساتھ لگا دیے ہیں, جس کا فرسٹ پیز مکمل ہو چکا ہے اور سیکنڈ پیز پہ ابھی کام جاری ہے, اور پھر اس کے بعد تھرڈ پیز ہوگا. اور خاص طور پر اس پروجیکٹ کو تو اکنامک گیم چینجر کہا گیا ہے, کیونکہ اس میں انڈسٹریل زون شامل ہے جس میں یہاں پہ انڈسٹریز لگے گی, اور پھر اس کے بعد چائنا سے بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ آئے گی, اور ہمارے پروڈکٹس کے اوپر چائنیز لیبلز لگیں گے, اور اس طرح ہمارے ایکسپورٹ میں تیزی آئے گی. اب یہاں پہ سب سے اہم سوال یہی ہے کہ کیا سٹی صاحب آپ کو پاکستانی معیشت کے لیے کچھ اچھے دن بھی نظر آتے ہیں سی پیک کے پروجیکٹس مکمل ہونے کے بعد؟ دیکھیے پاکستان کی معیشت جو ہے وہ سنبھل گئی ہے. پہلے ایسے ڈائیو مار رہی تھی, اس ہائیبرڈ گورنمنٹ نے اس کو روک لیا ڈائیو کو, اور اب آہستہ آہستہ جیسے جہاز نہیں ٹیک آف کے لیے تیار ہو جاتا تو یہ ریونگ اپ ہو رہی ہے تھوڑی سپیڈ لینے کے. جی آئی ایم ایف بھی یہ کہتی ہے کہ جو ڈیفالٹ کا خطرہ دور ہو گیا, کچھ سختیاں کرنی پڑی ہیں, ٹائٹ کرنی پڑی ہیں بیلٹس, مگر گروتھ آہستہ آہستہ واپس آ رہی ہے. آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ بھی پازیٹیو ہو گیا ہے, امپورٹس گر گئی ہیں, ایکسپورٹس ٹھیک ہیں, بڑھ سکتی ہیں مگر بڑی نہیں, مگر امپورٹس گر گئی ہیں. ڈی ویلیویشن ہو رہی تھی وہ رک گئی ہے, بہت مہنگائی ہو رہی تھی وہ رک گئی ہے. ابھی تو کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی کا 2% سے بھی اوپر نہیں ہے اس وقت. تو انڈیکیٹرز تو اچھے ہیں. اور پہلے یہ تھا کہ جی 1% گروتھ ہوگی, پھر یہ تھا کہ 2% ہوگی, اب ہمیں کہا جا رہا ہے کہ 3% اس سال 3%, 2.5% ہوگی, اگلے سال 3.5% پہ بھی چلی جائے گی. تو آہستہ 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 تھنگس آر گیٹنگ رائٹ. مگر اس کا یہ مطلب نہیں خوشحالی آ رہی ہے, وہ ابھی نہیں آنی. اگر یہ خیال ہے آپ کا کہ راتوں رات انڈسٹریز لگ جائیں گی, فارن انویسٹمنٹ آ جائے گی, اسٹیبلٹی ہو جائے گی, ٹیکسز کلیکٹ ہونے شروع ہو جائیں گے, اٹس ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن لائک دیٹ. البتہ یہ ہے کہ قطرہ قطرہ در سمندر. مگر اگر ہندوستان کے ساتھ یہ ٹینشن رہی, جو کہ ہندوستان کی کوشش ہے کہ اب یہ سارا وقت یہ ٹینشن رہے, ان کا یہ خیال ہے کہ اگر یہ ٹینشن رہے گی کسی وقت جنگ چھڑ سکتی ہے, تو پاکستان کو اپنے ڈیفنس الرٹنس اور سیکیورٹی کے اوپر اور پیسے خرچ کرنے پڑیں گے. انڈیا کی بہت بڑی اکانومی ہے, وہ سنبھال لیں گے, وہ 2, 3, 4, 5 ارب ڈالرز جو ہے اور ڈیفنس کو دے دیں گے, کوئی فرق نہیں پڑتا. ہمارے لیے پرابلم, اور ابھی آلریڈی ملٹری ہیز آسکڈ فار این انکریز. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ڈیفنس بجٹ کے لیے پیسے اگلے بجٹ میں دیں ہمیں. ظاہر ہے پیسے خرچ ہو گئے نا اب, اس کے باوجود کہ چائنا آپ کو ادھار پہ دے رہا ہے بہت کچھ, ہتھیار بھی دے رہا ہے سب کچھ, مگر ایٹ دا سیم ٹائم آئی تھنک اب ٹائٹ تو کرنا پڑے گا. آج کی خبر تھی کہ فیڈرل گورنمنٹ نے کچھ پیسے کاٹ لیے ہیں پروونسز کے نیشنل فائنانس کمیشن ایوارڈ کے. وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے یہ پیسے دینے تھے, یہ پیسے دینے تھے, آپ نے دیے نہیں, ہم نے آپ کے پہلے ہی پیسے ہی کاٹ لیے جو ہم نے آپ کو دینے ہیں, اس میں سے ہم نے کاٹ لیے. اور اب پروونسز کے اوپر بھی پریشر آئے گا کہ آپ مہربانی کریں, پیسے جتنے پہلے ملتے تھے نہیں ملیں گے, ہم نے ڈیفنس کو دینے ہیں, یا پھر ٹیکسز اور بڑھانے پڑیں گے, جو کہ آلریڈی لوگ رو رہے ہیں اس کے اوپر. اور تو میں سمجھتا ہوں کہ بیلٹ ٹائٹننگ کا پھر وقت آ گیا ہے, اور ہو سکتا ہے کہ گروتھ جو ہے وہ تھوڑی دیر کے لیے رک جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ
ڈیولپمنٹ جو ہے جو ایکسپینڈیچر جو ڈیولپمنٹ کے لیے ہوتا ہے وہ کم ہو جائے گا کیونکہ ڈیفینس کے لیے جانا پڑے گا. ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر جو ہوتا ہے وہ پروڈکٹیو ہوتا ہے, ڈیفینس ایکسپینڈیچر ان پروڈکٹیو ہوتا ہے, اٹس لائک کنزمپشن. تو ویل ہیو ٹو گیو another billion آئی تھنک ٹو دا ڈیفینس آف پاکستان. اور اب تو اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے نا کہ یو نیڈ ٹو ڈو دیٹ. جو دشمن ہے وہ تو کہہ رہا ہے کہ میں تو کسی وقت چڑھائی کر سکتا ہوں, اینڈ اس کی تیاری کر رہا ہے وہ. سو آئی تھنک اکانومی اسٹیبل ہو گئی ہے, اب چڑھنے لگی تھی تو یہ ایشو انڈیا کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے, جس کی وجہ سے اب پھر سٹالنگ ہو جائے گی, اور اب ریسورسز جو ہیں ڈیفینس میں دینے پڑیں گے, اور تھریٹ آف وار جو ہے اس کے اندر ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکتی. کوئی پیسہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہوگا اگر یہی فکر ہوگا کہ جی کسی وقت بھی انڈیا کے ساتھ جنگ ہو سکتی ہے. آپ نے دیکھا کووڈ کے زمانے میں اچھے خاصی چیزیں بند ہو گئی تھیں. ابھی میں چھوٹی سی آپ کو بات بتاتا ہوں, پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو ہے وہ بھی آپ کو تنگ کرتی ہے, اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی بھی بالکل سرفیس پہ ہے. جیسے وار کا تھریٹ سرفیس پہ ہے, پولیٹیکل انسٹیبلٹی بھی سرفیس پہ ہے. ابھی آپ نے دیکھا کیا ہوا, یہ پانی پر سندھ کے اندر سندھی نیشنلسٹ نے سڑکیں بند کر دی تھی, اور کیا ہوا, جتنی بھی ایکسپورٹس پنجاب سے جا رہی تھی, کنٹینرز جا رہے تھے, وہ 7 دن کے لیے رک گئے. اور اس پچھلے یہ جو مہینہ گزرا ہے اس میں جو ایکسپورٹس ہونی تھی وہ ساری اب پوسٹ پون ہو گئی ہیں ٹو نیکسٹ منتھ. اینڈ سو دس میکس اے بگ ڈفرنس پولیٹیکل انسٹیبلٹی. اسی طریقے کے ساتھ تھریٹ آف وار. تو ابھی آپ جس پانی میں آپ تیر رہے ہیں نا, وہ کافی وہاں گڑبڑ ہے, وہاں پانی اوپر نیچے ادھر ادھر چل رہا ہے. ابھی وہ تھنڈر اسٹارم نہیں آئی مگر وہ آ سکتی ہے. پولیٹیکل انسٹیبلٹی can create problems, and threat of war can actually translate into war, can create problems.